اتنے مسئلے ہو, اکانومی اسٹرگل کر رہی ہو, لوگوں کو روٹی پانی کا مسئلہ ہو, اس ملک میں جب آپ کو چھوٹی چھوٹی خوشیوں کی چیزیں ہوتی ہیں ان میں سے کرکٹ ایک ہے, اور انہوں نے آج ان کی وہ کرکٹ کی خوشی لی. قسم والی بات میں آپ کو بتاؤں, مجھے پتا چلا کل رات یہ لوگ برگر کھاتے رہے ہیں, کل رات یہ لوگ پیزے کھاتے رہے ہیں, انہوں نے کرکٹ چھڑاؤ تو دنگل لڑواؤ ان سے, کہو دنگل لڑے, مطلب کوئی فٹنس کوئی کچھ نہیں. یہاں پہ ہم لوگ ان سے اتنی امیدیں بنا کے بیٹھے تو انہوں نے برگر کھواؤ, انہوں نے لے کے جو لاہور اتنے پراٹھے کھواؤ, کڑائیاں کھواؤ, انہوں نے ٹیڈے ٹے وڈے کھواؤ. یہ کیا ہو رہا ہے ادھر؟ ہم اتنا ٹائم پیسہ سب کچھ لگا کے آتے ہیں, کوئی فٹنس کا خیال نہیں. یار بھائی جذبہ سنسیئرٹی ہوتی ہے نا جب, تو آپ کو پتا ہوتا ہے میں نے کتنا کھانا ہے, کتنی کیلوریز اندر لے کے جانی, کتنی میں نے ٹریننگ کرنی ہے. آپ رات کو آئس کریم کھا رہے ہو, مزاق ہو رہا ہے. محبت ان سے سپورٹ کریں گے لیکن محبت ٹو وے ہوتی ہے سر, محبت دو جگہ سے چلتی ہے, ایسے محبت نہیں چلتی. 119 تک ایک دم انہوں نے وقت بدل دیا, جذبات بدل دیے, زندگی بدل دی. 119 پہ اتنی اچھی پارٹنرشپ چل رہی, مارو مجھے, مارو مارو مجھے, مارو مارو. نہیں یہ مزاق ہو رہا ہے, ایک سیکنڈ یار, مزاق ہو رہا ہے. نہیں یہ ہم یہاں پہ کیا کرنے آئے ہیں, میری بات, ہم یہاں پہ کیا کر رہے ہیں, ہم ان کو سپورٹ کرنے آتے ہیں. فراز کے بارے میں کیا کہیں گے, فیصلے جو فراز صاحب نو کون نیند دی گولیاں کھان, وہ پیچھے بہ گیا. نہیں یار نہیں ایسے نہیں, دیکھو ریسپیکٹ کے ایلیمنٹ میں رہ کے اپنے پلیئرز کو ہم نے کریٹیسائز کرنا ہے, ہم نے ان کو کوئی ڈسٹرکٹیو کریٹیسزم نہیں کرنی, ہم نے ان کو جو فیصلے تھے ان پہ کیا. سرفراز نے دھوکا دے دیا, سرفراز نے بیسکلی دھوکا دے دیا, اس سے بڑی امیدیں تھی. لیکن میرے حساب سے سرفراز صاحب کو لیڈرشپ دیکھو, پتا ہوئے کی کرنا ہے کی نہیں کرنا, بیٹنگ کرنی بولنگ کرنی ہے, موسم کی ہے, میرے پاس کوئی الفاظ نہیں ہے. مجھے معاف کر دیں آپ لوگ سارے, مجھے چھٹی دے دیں. یہ کیا تو والا گیم کھیل رہے ہو تم لوگ, تم نے ہمیں ذلیل کرایا منوس کے بچوں, تم سے اچھے تو جو ہے وہ گلی کے لوگ اچھا کھیلتے ہیں. یہ کیا کھیل رہے ہو تم لوگ ان لوگوں کو یار, کوئی طریقہ کار نہیں ہے. یہ الو کا پٹھا, یہ مکی آتھر بیٹھا ہوا سالا, تم کو کوئی اسٹیپ بتاتا ہے کہ کس طریقے سے کھیلنا ہے کیا کرنا ہے؟ تم لوگوں نے یہاں پہ ہمارا ٹائم ویسٹ کرا ہے, ذلیلوں انسانوں خبیث. یا تو ایسا کرو بند کرو ٹی وی کے, وہ پاکستان کی ٹیم صرف ڈومیسٹک کھلاؤ ان لوگوں کو, انٹرنیشنل کھیلنے کے قابل نہیں ہے. یہ انڈیا کا, انڈیا سے میچ کھیل رہے ہو تم, کسی کے کیا گلی کے ٹنجو سے کہنے, کوئی شرم و حیا ہے تم لوگوں کو؟ کس طریقے سے کھیل رہے ہو یار تم لوگ؟ یہ جہاں تک پہنچا سکتے ہو ویڈیو پہنچاؤ, اور خبیث ان کمینوں کو جو ہے نا گھر پہ بیٹھاؤ. اور یہ جو سلیکٹر ٹیم ہے نا منوس, جو الٹے سیدھے یہ پرچی والوں سب کو کھلاتے ہیں, ان کو سب کو ختم کرو. دماغ خراب کرا سالو خبیث کے بچوں نے ہمارا, جاہل کے بچے. یہ انڈیا ہے تمہارا باپ ہے تمہارا, واقعی میں صحیح کہتا ہوں انڈیا کہ ہم تمہارے باپ ہیں, اور تم ہو باپ ہمارے. یہ کیا خبیث کا بچہ کیا کھیل کے گیا یہ؟